छाया रहा। और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो वहाँ खड़े थे उनमें से बाज ने सुनकर कहा कि ये एलिया को पुकारता है। आमीन। मसीह की बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं आज आपके सामने चौथे कलमे को पेश करूंगी, जो कि कुम्हारी का कलमा हम सब ने सुना है कि ये कुम्हारी का कलमा है, जिसका मतलब है ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मेरे अजीजों, ये चौथा कलमा खुदा यीशु मसीह के सलीबी कलमात में से ये चौथा कलमा है, जो सलीब पर मुकम्मल 6 घंटे सख्त मुसीबत और अज़ाब उठाने के बाद हमारे निजात दहिंदा के लब पर ये अल्फाज निकले। ये एक कलमा पुकार, इसको पुकार कहा जाता है। ये पुकार खुदा यीशु मसीह ने तीसरे पहर के करीब खुदा यीशु मसीह के मुंह से ये निकली कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये जो पहले 3 कलमे हैं वो 3 के पहर कहे गए थे, और ये आखिरी जो 4 कलमे हैं ये तकरीबन शाम के वक्त 3 बजे के बाद कहे गए थे। और ये मैं आपको इस बात के लिए इनकरेज करना चाहती हूँ कि खुदा यीशु मसीह जो हमारा निजात दहिंदा है, उसने हमारे लिए अपने ऊपर दुख से है, मुसीबत से ही सख्त कदम, अगर हम इस बात पर गौर करें, सोचें, ये सिर्फ हम लफ्जी तौर पर नहीं कि खुदा यीशु मसीह ने हमारे लिए बहुत से दुख से हाथों पैर में पेट खाए, पसली में नेज़ा खाया, कोड़ों की मार खाई। तो अगर हम इस पर गौर करें, देखें कि एक इंसान जो, क्योंकि पुराने वक्तों में जब किसी इंसान को सज़ा दी जाती थी, सबसे सख्त सज़ा जो सी थी वो सलीब की सज़ा दी जाती थी। तो खुदावंद यीशु मसीह ने ये हमारी खातिर सख्त मुसीबत और सख्त सज़ा जो वो हमारी लिए सही थी। और सख्त मुसीबत इसलिए भी उसकी ये पुकार है कि जब वो खुदा यीशु मसीह सख्त में थे, मुसीबत में थे, तो उनके मुंह से ये अल्फाज निकले, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जब हम इस बात पे गौर करते हैं कि खुदा यीशु मसीह जो सलीब पर थे, बेशक उनका तो कोई गुनाह नहीं था, लेकिन वो सिर्फ हमारी खातिर, वो सिर्फ हमारे गुनाहों की खातिर, हमारी लानतें, हमारी मुसीबतें, हमारी जो रंजिशें थी, हमारी बदकारियाँ जो सब उसके ऊपर लादी गई थी, तो इसलिए खुदा ने अपनी आंखें जो सी उससे फेर ली थी। तो फिर खुदा के मुंह से ये पुकार निकली, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदावन बेशक हमसे बहुत प्यार करता है। मैं आपको इसमें से एक छोटी सी मिसाल बताना चाहती हूँ कि एक जंगल में एक आग लग गई, तो सारे दरख्त जो से तो वो जलना शुरू हो गए थे। तो एक पास ही कुछ लोग काम कर रहे थे, तो उन्होंने देखा कि सारे जंगल में आग लग गई है, तो वो देखना शुरू हो गया। तो उन्होंने देखा कि एक दरख्त पर चिड़िया का घोंसला था। जब घोंसले में देखा तो उस घोंसले को देखना शुरू हो गए। तो सबने देखा कि उस एक घोंसले के अंदर एक चिड़िया के 2 बच्चे थे, और जब बच्चों को उसकी माँ ने देखा कि वो आग पास आ गई है, मैं अपने बच्चों को किस तरह बचाऊं, वो एक टानी से उड़ती है, दूसरी टानी पर बैठती है, दूसरी से तीसरी टानी पर, यानी कि वो परेशान है। वो सोच रही है कि मैं अपने बच्चों को कैसे बचाऊं। वो बड़ी तड़प में है, बड़ी परेशान है कि मैं अपने बच्चों को किस तरह बचाऊं। देखते देखते पूरे जंगल को और दरख्त को भी वो आग लग जाती है। तो जो शख्स, जो लोग देख रहे थे उस मंजर को, तो उन्होंने सोचा कि शायद आग अब इस दरख्त तक भी पहुंच चुकी है, तो शायद वो चिड़िया जो माँ है वो उड़ जाएगी, लेकिन वो नहीं उड़ी, और उसने अपने पर फैलाकर अपने बच्चों के ऊपर बच्चों को कवर कर दिया कि शायद मैं अपने परों से अपने बच्चों को बचा लूँगी। लेकिन आग ने माँ को भी और बच्चों को भी झुलस लिया और वो मर गए। तो इसी तरह उसने तो अपने बच्चों के लिए अपनी जान को कुर्बान कर दिया। इस चिड़िया से हम ये भी सीखते हैं, खुदा यीशु मसीह ने हम सब की खातिर, मेरे लिए, आपके लिए, बल्कि पूरे जहान के लिए उसने अपनी जान का फिदिया दे दिया और हमें अपने कीमती खून से बचा लिया, ताकि हम हमेशा की ज़िंदगी पा सकें, निजात पा सकें। क्योंकि खुदा जो हमारा ऐसा खुदा है जो हर वक्त हमारी दुआ को सुनता और उनका जवाब देता है। ये हमारी खातिर गुनाह बना, इसलिए खुदा ने जब ये खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे सारे गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया, तो खुदा ने अपनी नजरें हटा ली।
کیونکہ کلام میں لکھا ہے خدا کی آنکھ جو وہ پاک ہے اور وہ بدی کو نہیں دیکھ سکے. جب خدا یسوع مسیح پر ہماری ساری لعنتیں، ہماری ساری بدکاریاں، سارے گناہ یسوع مسیح پر لادے گئے تھے تو خدا نے اپنی آنکھیں یسوع مسیح سے ہٹا لی. تو اس لیے خدا یسوع کی یہ پکار تھی کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. میری عزیزوں، آج میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ خدا یسوع مسیح جو ہم سے پیار کرتا ہے، کہ جس طرح دنیا میں ایک انسان کے سبب سے گناہ اس دنیا میں آیا، تو اسی طرح ایک شخص سے بھی اس دنیا میں نجات آئی ہے. وہ نجات ہمارے لیے ہے، ہمیں مفت ملی ہے یہ نجات. ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. ہم سالوں سال ایسٹر منا رہے ہیں، کرسمس منا رہے ہیں، لیکن ہماری زندگیاں وہیں کی وہی ہیں. آپ اس کے کفارے کو سوچیں، اس کے کفارے کے بارے میں سیکھیں، دیکھیں کہ اس کے اگر ہم سلیب کے بارے میں دیکھیں، غور کریں کہ ایک اگر ہمارے ہاتھ میں کانٹا بھی لگ جاتا ہے نا تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. بہت زیادہ سے ہم کو کام نہیں کر پاتے، کہتے ہیں کہ نہیں مجھے یہ کانٹا چبھا ہے. اور اب غور کریں کہ خدا یسوع مسیح کے جب وہ ایک دم 40 کوڑے ان کے بدن پر لگائے گئے، جو ایک دم 40 کوڑا جب لگائے گئے نا، وہ کوڑا ایسا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں، میں نے ریسرچ کی تو اس میں نے پڑھا کہ اس میں لکھا ہوا تھا کہ وہ جو کوڑا تھا نا، اس کے اوپر اتنے وہ ایک تو چمڑے کا تھا اور دوسرا اس کے اوپر کانچ کی بنائے ہوئے تھے تھوڑے تھوڑے گیپ کے اوپر. جب وہ خدا یسوع مسیح کے بدن پر لگتا تو وہاں سے وہ سکن اور بوٹیاں بھی کھینچ کر لے آتا تھا. اتنا کوڑا وہ سخت تھا. اور پیر جب سر پر کانٹوں کا تاج پہنا تو آپ سوچیں کہ اس کا بدن کیسے لہو لہان ہو گیا تھا. جب کانٹوں کا تاج پہنا تھا تو کانٹے جب سکن کے اندر جا رہے تھے کیسے لہو بہہ رہا تھا. جب ہاتھوں میں کیل لگوائے گئے تو کیسے درد ہوئی ہوگی خدا یسوع مسیح کو. پاؤں میں کیل لگے ہوں گے، کتنی تکلیف دہ وہ منظر ہوگا. ہمیں اس بات پر کبھی ہم نے غور نہیں کیا. میں آج اس کے ساتھ آپ کو ایک گواہی بھی اپنی میں دینا چاہتی ہوں کہ جب میں ابھی 14 یا 15 سال کی ہوں گی تو ہمارے چرچ میں نا، بیتنیا چرچ میں ہم جاتے تھے، تو وہاں نا پہلے ایک پردے کے اوپر نا ایک یہ جیسے جیسس مووی دکھائی جاتی ہے. اس وقت میں نے یہ مووی دیکھی فرسٹ ٹائم، تو اس میں دکھا رہے تھے خدا یسوع میں ایسٹر کے دنوں میں چرچ والوں نے نا وہ مووی دکھائی. تو میں نے دیکھا کہ خدا یسوع مسیح پر اتنا ظلم ہو رہا ہے اتنا، اور میں اتنا روئی. اب یقین مانے میں خدا کے گھر میں بیٹھی ہوں تو میں اتنا روئی. اس وقت میں نے سوچا کہ خدا یسوع مسیح ہم سے اتنا پیار کرتا ہے، اتنا ہمارا پیار ہماری ماں بھی اگر ہوگی نا تو شاید وہ اس وقت میرے دل میں اتنا میری زندگی چینج ہوئی. پھر میں نے اسی وقت اپنے پادری صاحب کو بتایا اور انہوں نے مجھے پھر بپتسمہ دیا. میں نے توبہ کی. تو اس وقت سے لے کر آج تک میرا ایمان ہے کہ میں ہمیشہ خدا کے ساتھ جڑی ہوں. بے شک میں اس طرح روحانی طور پر اگر میں کہوں کہ میں کمزور اس طرح نہیں میں چلتی، لیکن میرا دل کبھی میرے خدا سے دور نہیں ہوا. میں اٹھتی بیٹھتی ہمیشہ میں اپنے خدا سے ڈرتی ہوں، اور جتنی ہو سکتی ہے میں اتنی اس کے گھر میں اس کی خدمت کرتی ہوں. تو یہ میرا خدا ہے جو مجھے کبھی نہیں چھوڑتا. ہماری زندگی میں دکھ بھی آتے ہیں، پریشانیاں بھی آتی ہیں، لیکن جب آپ کا خدا آپ کے ساتھ ہے تو خدا آپ کو ہر مشکل سے پریشانی سے نکال لیتا ہے. تو ہم اپنی محبت جو ہم اپنے انسانوں پر ظاہر کرتے ہیں، اگر آپ اپنی محبت کو اپنے یسوع پر، اپنے خدا پر یہ ظاہر کر کے دیکھیں، خدا آپ کو کہاں سے کہاں تک لے جائے گا. خدا کے خون میں قدرت ہے. جب آپ اس کے خون کو اپنی زندگی میں مانگیں گے، وہی خون جو اس نے کوہ کلوری پر ہماری خاطر بہا دیا. جب خون ہم اپنی زندگیوں میں مانگ لیتے ہیں تو ہم روحانی طور پہ بھی بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. خدا ہمیں برکت دیتا ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. ابھی ہم نے کلمات میں یہی سیکھا ہے کہ جب ہم پہلے تو اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، پھر توبہ کرتے ہیں، پھر بپتسمہ لیتے ہیں. اسٹیپ بائی اسٹیپ. ہم یہ نہیں کہتے کہ جب آپ لوگ بدلتے ہیں تو ایک دم سے انسان کی زندگی بدل جاتی ہے، ایسے نہیں ہوتا. اسٹیپ بائی اسٹیپ خدا آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے اور آپ کو بدلتا ہے. تو خدا نے ہماری خاطر صلیب پر جان دیا. میں ہاتھ جوڑ کر آپ سے منت کرتی ہوں کیونکہ اب وقت بہت قریب ہے. ہم ہر سالوں گزر چکے ہیں، ہم صلیبی کلمات کو بھی سنتے ہیں، ہر سنڈے کلام کو سنتے ہیں، کرسمس بھی مناتے ہیں، لیکن ہماری زندگیاں ادھر ہی ہیں. اس بات پر ضرور غور کریں کہ خدا نے
ہماری نجات کے لیے اس دنیا میں آیا اور ہماری زندگیوں کے لیے ہمیشہ کی زندگی کے دروازے ہمارے یسوع نے اپنی جان دے کر کھولے ہیں. تو ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اپنی زندگیوں کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اب وقت بہت قریب ہے اور ہمارا یسوع دوبارہ آنے والا ہے اور ہم سب اب اس کو اپنی دوسری آمد کے لیے تیار کریں, اپنی زندگیوں کو بدلیں, اس سے سچا پیار کریں, کیونکہ وہی ہے جو عزت, تمجید, بزرگی, حشمت, محبت کے لائق ہے. آج اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.